اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو سگنل کی کمی کی وجہ سے مجھے بڑی پریشانی ہوئی ہے کہ سگنل جو تھے جو ویک ہونے کی وجہ سے آپ ویڈیو جو ہے اس میں ڈسٹارشن دیکھ رہے ہیں تو میں آپ کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں اس وقت میں استاد میاں شفقت حسین بٹی آپ پنڈی بٹیاں ان کی چھت سے جن چھت نے پنجاب کے تینوں بڑے ٹورنامنٹوں میں 243 گھنٹے کچھ منٹ بنا کر ایک ٹورنامنٹ میں پہلی اور اسی طرح پنجاب کے دوسرے دو بڑے ٹورنامنٹوں میں انہوں نے دوسری پوزیشن کا اعزاز حاصل کیا ہے اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک ونر کبوتر کا انعام جو 8:29:05 پر یہ آپ میاں صاحب کے بھائی ہیں ان کے ہاتھ میں یہ کبوتر وہ دیکھ رہے ہیں آپ میاں صاحب دس رہی سامنے کبوتر سامنے کرو چھاتی سامنے چھاتی سامنے چھاتی کرو چھاتی سامنے کرو صرف سامنے رکھو اس کبوتر